السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سورة آل عمران کی آیت نمبر 6 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. وہی وہ ذات ہے جو تمہاری تصویر بناتا ہے، تمہاری صورت بناتا ہے، تمہاری شکل بناتا ہے رحم مادر کے اندر، ماں کے پیٹ کے اندر، جیسے چاہتا ہے. وہی اللہ ہے جو رحم مادر کے اندر تمہاری شکلیں بناتا ہے جس طرح چاہتا ہے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. العزیز، وہ غالب ہے، غلبے والا ہے. الحکیم، حکمت والا ہے. ایسا نہیں کہ بہت غلبے اور قوت والا ہے تو جو چاہے کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہر فیصلہ، اللہ تعالیٰ کا ہر حکم حکمت پر مبنی ہے، حکیم ہے، حکمت والا ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا ذکر فرمایا ہے، اور اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت کاملہ کا ذکر فرمایا ہے کہ اللہ کی ذات ہے کیا، اللہ کون ہے. اگر آدمی اس آیت کے مفہوم کو سمجھ جائے، اس آیت میں جو باریکی بیان کی گئی ہے جان جائے، تو بخوبی وہ توحید کو اور اللہ کی عظمت کو سمجھ سکتا ہے. والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، وہی اللہ ہے، وہی رب ہے، وہی وہ ذات ہے جو تمہاری صورتیں بناتا ہے تمہاری ماؤں کے پیٹ میں، رحم مادر کے اندر، جیسے چاہتا ہے. انسان اپنی باڈی پر غور کرے کہ انسان کیسے پیدا ہوا، وہ یہ سوچے، منی کا ایک قطرہ رحم کے اندر ٹپکتا ہے اور 40 دن تک اسی شکل میں رہتا ہے، پھر اس کے بعد وہ خون کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر خون کا لوتھڑا گوشت کے لوتھڑے میں تبدیل ہوتا ہے، پھر اس میں جان پہنائی جاتی ہے، پھر آہستہ آہستہ اس میں ہاتھ، پیر، ہڈی اور جسم کے اعضا بنتے ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے کہ ماں کے پیٹ میں، جہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے، تاریکی ہی تاریکی ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم دیکھیے، اس کی قدرت دیکھیے، اللہ رب العالمین انسان پر انسان بنا رہا ہے. وہاں بچے کی پیدائش کی تخلیق ہو رہی ہے، بچے کی تخلیق ہو رہی ہے، بچے کی نشو و نما ہو رہی ہے. جیسے چاہتا اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے، مرد ہو، عورت ہو، خوبصورت ہو، بدصورت ہو، گورا ہو، کالا ہو، ایسے بچے پیدا ہوتے ہیں. یہ اللہ رب العالمین کی قدرت کا مظہر ہے، اللہ جیسے چاہتا پیدا کرتا ہے. کچھ مکمل پیدا ہوتے اور کچھ ناقص الخلقت ہوتے. یہ اللہ رب العالمین کی شان ہے، یہ اللہ رب العالمین کی شان ہے، اللہ جیسے چاہتا پیدا کرتا ہے. لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. آپ غور کیجئے کہ یہ آیتیں، سورہ آل عمران کی ابتدائی 83 آیتیں عیسائیوں کے خلاف نازل ہوئی ہیں،
عیسائیوں کی تردید بھی نازل ہوئی. جب نجران کا وفد اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آیا تھا انہی لوگوں کے رد میں یہ آیت نازل ہوئی اور وہ عیسیٰ علیہ السلام کو معبود سمجھتے تھے، نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام کو ون تھرڈ الہ مانتے تھے یا اللہ کا بیٹا نعوذ باللہ تصور کرتے تھے. اللہ تعالیٰ یہاں کل لوگوں پر رد کر رہا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. عیسیٰ علیہ السلام تو تمہارے جیسے انسان، وہ بھی ماں کے پیٹ میں تھے، وہ بھی پیدا ہوئے، اور جب وہ پیدا ہوئے تو معبود کیسے ہو سکتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی حقیقی معبود نہیں. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ذکر کیا اپنی تفسیر میں، کہا وہادی الآیت فیہا تعریض بل تصریح بأن عیسی ابن مریم عبد مخلوق كما خلق الله سائر البشر لأن الله تعالى صوره في الرحم وخلقه كيف يشاء فكيف يكون إلها كما زعمته النصارى عليه لعائن الله وقد تقلب في الأهشاء وتنقل من حال إلى حال ثم كما قال يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو. جب اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے، اللہ ہمارا خالق ہے، عبادت بھی اسی کی ہونی چاہیے. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کا ذکر فرمایا اور تخلیق کے ذکر کے بعد سورہ آل عمران کے اندر بھی کہا لا الہ الا هو، اور سورہ زمر آیت نمبر 6 کے اندر بھی اللہ نے کہا تخلیق کے مرحلے میں، اس کے بعد کہا ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو لا إله إلا هو. جب اللہ ہی نے پیدا کیا، وہی بنانے والا ہے، وہی پیدا کرنے والا ہے. ہم ماں کے پیٹ میں تھے، تین تاریکیوں میں تھے، اللہ نے ہم کو بنایا، ہم کو سننے والا بنایا، بولنے والا بنایا، دیکھنے والا بنایا، چلنے والا بنایا، ہاتھ کی نعمت دی، زبان کی نعمت دی، آنکھ اور کان اور سارے اعضاء ہمارے سلامت ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے ماں کے پیٹ میں ہم کو پیدا کیا، بنایا ہے. جب ہمارا خالق ہے تو وہی معبود بھی ہے، اسی کی عبادت بھی ہونی چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام مخلوق ہیں، اللہ کے بندے ہیں، نعوذ باللہ وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، وہ معبود نہیں ہیں، وہ انتھڑ الہ نہیں ہیں. جو یہ کہتے ہیں وہ جھوٹ کہتے ہیں، جو ان کو معبود سمجھتے ہیں وہ کفر رکھتے ہیں. اللہ نے ان کو پیدا کیا جیسے سب کو پیدا کیا، والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے یہی بات اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اللہ رب العالمین نے عیسیٰ ابن مریم کو پیدا کیا ہے، وہ مخلوق ہیں جیسے سارے بندے پیدا ہوئے، اللہ نے ان کی بھی شکل بنائی، ان کے ماں کے پیٹ میں ان کو بھی پیدا کیا جیسے سب کو پیدا کیا ہے، تو کیسے وہ معبود ہو سکتے ہیں؟ جو پیدا ہوئے انسانوں کی طرح، وہ بھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے، تو معبود کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ الہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ تم ان کی عبادت کیسے کرتے ہو؟ تو یہاں پہ کسی کا کوئی جواب نہیں آیا، کوئی معقول جواب ان کے پاس ہے ہی نہیں. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اس آیت کی تفصیل میں کہا کہ اللہ تبارک و تعالی کچھ کو کامل الخلق بناتا ہے، مکمل پیدا کرتا ہے، اور کچھ لوگ کیا ہوتے، ناقص ہوتے ہیں، ادھورا رہتے ہیں. بچہ کیا ہے؟ مکمل نہیں، ادھورا ہے، عیب دار ہے. کوئی خوبصورت ہے، کوئی بدصورت ہے، کوئی مذکر ہے، کوئی مؤنث ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اللہ نے کس کو کیا بنایا. لا الہ الا هو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. العزیز الحکیم، وہ غلبے والا ہے اور حکمت والا ہے. تو اس آیت میں ان لوگوں پر، نصارہ پر رد ہے جو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو معبود سمجھتے ہیں. یہ شیخ سعدی رحمہ اللہ نے بھی اپنی تفسیر میں یہ بات نوٹ کی ہے. اس طرح امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی بات بیان کی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو لوگوں نے معبود بنا لیا جبکہ وہ مخلوق ہے، وہ پیدا ہوئے اپنی ماں کے پیٹ سے. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی بات نقل کرتے ہیں، وہاد الآیا تعظیم اللہ تعالیٰ وفی ضمنها الرد على نصارى نجران
الرد على نصارى نجران کی یہ آیت نجران کے عیسائیوں پر رد ہے کیوں رد ہے وَأَنَّ عِيسَى مِنَ الْمُصَوَّرِينَ وَذَلِكِ مَا لَا يُنْكِهُ عَاقِلٌ کہ عیسیٰ ابن مریم بھی پیدا ہوئے ہیں اللہ نے ان کی شکل بنائی اور یہ ایسی حقیقت ہے جس کا کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم پیدا ہوئے اپنی ماں کی پیٹ سے جب وہ پیدا ہوئے تو معبود نہیں ہو سکتے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ نے یہ بہت ہی پیاری بات بیان کی ہے ہم توحید کو سیکھیں دیکھیں ہم اپنے آپ پر غور کریں کہ ہمارا جو چہرہ ہے ہماری جو شکل ہے کیا کسی انسان سے ملتی جلتی ہے اللہ نے بنایا ہے اللہ کی یہ بناوٹ ہے یہ اللہ کا رنگ ہے یہ اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے ایسے ماڈل بنایا ایسے ماڈل میں ہم کو بنایا ہے کہ ہم اپنے جیسے انسان کو ڈھونڈتے رہے مشرق سے لے کے مغرب تک شمال سے لے کے جنوب تک ہم اپنے جیسے انسان کو نہیں پا سکتے جو ہماری شکل ہے ہماری شکل سے ملتی جلتی کسی انسان کو ہم نہیں پا سکتے ارے گھر میں دو بھائی آپس میں نہیں ملتے ہیں جبکہ دونوں ایک باپ کے ہیں دونوں ایک ماں سے پیدا ہوئے ایک کی شکل دوسری کی شکل سے نہیں ملتی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی توحید کی نشانی ہے آپ اپنے جیسا کسی کو دنیا میں نہیں دیکھ سکتے ہو ضرور کوئی فرق ہوگا کوئی کلر ہوگا کوئی پہچان ہوگی یہ اللہ رب العالمین کی بناوٹ ہے یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے لہذا اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم اللہ کی عظمت کو اور اس کی توحید کو سمجھیں اللہ نے تخلیق کے بعد کیا کہا لا الہ الا ہو اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں تو جو خالق ہے وہی معبود ہے معبود جو حقیقی ہے اسی کی بندگی ہوگی اسی کی عبادت کی جائے گی اور اس کے سوا کسی کی بندگی کسی موقع پر نہیں ہو سکتی ہے اگر کوئی شخص اس کی عبادت میں رب العالمین کی عبادت میں کسی کو شریک ٹھہراتا ہے یہی سب سے بڑا گناہ ہے یہی سب سے بڑا جرم ہے جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے جسے ہم اور آپ شرک کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ عزیز ہے وہ پیدا کیا بنایا شکل دیتا ہے وہ کیوں دیتا ہے کیونکہ عزیز ہے وہ طاقتور ہے وہ قوت والا ہے اس کے پاس ایسی طاقت ہے وہ کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا ہمیشہ غالب رہے گا الحکیم اللہ تعالیٰ حکمت والا جس کو جیسا بناتا ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے کسی کو گورا بنایا کسی کو کالا بنایا کسی کو لمبا بنایا کسی کو موٹا بنایا کسی کو مرد بنایا کسی کو عورت پیدا کیا تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے جس کو چاہا جو بنایا اللہ تعالیٰ حکمت والا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین وصلی اللہ علی نبی محمد وسلم تسلیما کثیرا والسلام علیکم و رحمۃ اللہ